اپنی نفس کی اور شیطان کی برائی اور شرک سے بچنے کی دعا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دعا کو تم صبح کو اور شام کو اور سوتے وقت پڑھ لیا کرو۔ اللہم عالم الغیب والشہادۃ فطر السماوات والارض رب کل شیء وملائکہ اشہد ان لا الہ الا انت اعوذ بک من شر نفسی ومن شر الشیطان والشر۔ ترجمہ، اے اللہ، غیب اور کلی باتوں کو جاننے والے، آسمان اور زمین کو پالنے والے، ہر چیز کے رب اور مالک، میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرا سوا کوئی معبود نہیں، اور میں تجھے اپنے نفس کی برائی اور شیطان کی برائی اور اس کے شرک سے پناہ مانگتا ہوں۔ جامعہ ترمذی صحیح۔ رب مجھ کو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا۔